محشر میں کسی ایک کے خالق نہ سنے گا جو ساقی کوثر سے جلے گا وہ کھنے گا ماشاءاللہ آواز رہے ہیں کیا خاموشیاں ہیں ایک جملہ کہوں اگر ابھی ہمارے گھر میں ہمارے بچے کا یا کسی عزیز کا یوم پیدائش ہوتا نا تو مارے خوشی کے بتانا بھی نہیں پڑتا آس پڑوس کے لوگوں کو خود ہی پتا چل جاتا کہ یہاں جو ہے وہ یوم پیدائش منایا جا رہا ہے سلام ہو آپ کی خاموشیوں کو کہ کائنات کا امیر کا یوم ولادت منا رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں آپ کی خاموشیاں اور کرنا کیا ہے مولا روزے میں بلا لو مولا اپنی جالی کی زیارت کرا دو ارے کم سے کم تمہید تو اچھی ہونی چاہیے موضوع خود بخود اچھا ہو جائے گا اصل موضوع خود بخود اچھا ہو جائے گا ذرا دونوں ہاتھ بلند کر کے پتا تو چلنا چاہیے کہ شاہ نجف میں یہ مولا متقیان کے دیوان تشریف فرما ہے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شاہ مدا شریع اصلاح قوت پروردگار لا فتا الا علی لا سیب لا سبقان نعرہ سنے گا جو ساقی کوثر سے جلے گا جو ساقی کوثر سے جلے گا وہ بھنے گا اور یہ خود بھی بہترین شاعر ہے اچھا پڑھتے ہیں لیکن دوسرے کو مقدم کرنا یہ اسلام یہی سکھاتا ہے اور تعلیم بھی یہی ہے یعنی یہ اپنا وقت اسے شعرا کو دے رہے ہیں لیکن ماشاءاللہ اپنی بیٹی فاطمہ باقری جو چند اشعار بارگاہ معصومہ الامیان صلوات اللہ علیہا اور بارگاہ امیر کائنات میں مختصر سا کلام پیش کریں آپ حضرات صلوات ارشاد فرمائیں التماس کر رہا ہوں محترم نجمی سلسلے صاحب سے تشریف لائیں
بہترین شاعر، بہترین خطیب، بہترین ناظم، عمدہ لوگ رہتے کہ شاید جناب نجمی سلسلے صاحب تشریف لا رہے ہیں، آپ آزاد باواز بلند سلامات ارشاد فرمائیں۔